बुखारी शरीफ की मारूफ हदीस है, जनाब उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। तो मोहतरम नाज़रीन, कुरान अल्लाह सुब्हानहु व तआला का कलाम है। जिस तरह एक पिछली हदीस में मैंने ये बात अर्ज की थी कि जिस तरह अल्लाह सुब्हानहु व तआला को अपनी मखलूक पर फजीलत हासिल है, इसी तरह इस कलाम को दीगर तमाम कलामों पर फजीलत हासिल। बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, आसान तजवीदुल कुरान की एपिसोड नंबर 4 में मैं अपने तमाम सामईन और नाजरीन को खुशामदीद कहता हूँ। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस एपिसोड में इंशाअल्लाह सूरतुल फातिहा की आयत नंबर 5 से आगे सीखने की कोशिश करेंगे। अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमारी इस हिम्मत को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और ख़ास तौर पर इसमें अपनी रज़ा शामिल फरमाए। आइए बाकायदा आगाज कर लेते हैं, और उससे पहले बड़ी खूबसूरत हदीस है, वो मैं आपके सामने अर्ज कर देता हूँ। बड़ी खूबसूरत हदीस है, बुखारी शरीफ की मारूफ हदीस है, जनाब उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। तो मोहतरम नाज़रीन, कुरान अल्लाह सुब्हानहु व तआला का कलाम है। जिस तरह एक पिछली हदीस में मैंने ये बात अर्ज की थी कि जिस तरह अल्लाह सुब्हानहु व तआला को अपनी मखलूक पर फजीलत हासिल है, इसी तरह इस कलाम को दीगर तमाम कलामों पर फजीलत हासिल है। इस तरह से हमें अंदाजा हो जाना चाहिए कि कुरान करीम की कितनी अजमत और फजीलत है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला हम सबको अल्लाह की रजा की खातिर कुरान का पैगाम दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए और इसमें अपनी रजा शामिल फरमाए, रियाकारी से और लालच से हिफाजत फरमाए। आमीन। आइए बाकायदा आगाज कर लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। मोहतरम नाज़रीन, इसके अंदर 3 वर्ड्स हैं। नंबर 1 इहदीना। इहदीना में हा है जो कि हम हल्क से अदा करेंगे। 2 लेटर्स वहां से अदा होते हैं जहां से जो मैं हिस्सा जिस तरफ इशारा कर रहा हूं, हमजा और हा। हल्क के 3 हिस्से हैं। सबसे नीचे वाले हिस्से से हा और हमजा अदा होता है। तो इहदीना, आप सब मिलके मेरे साथ पढ़ेंगे। इहदीना, इहदीना, इहदीना अस्सिरातल, अस्सिरातल, अस्सिरातल। अब यहां ये नोट कीजिए, अस्सिरातल में सौत को मोटा पढ़ेंगे। ये हरूफ मुस्तालिया में से है, फैट लेटर्स में इनका शुमार होता है। इसके बाद रा है, और रा को भी मोटा पढ़ेंगे। और उसके बाद तो है, तो भी हरूफ मुस्तालिया यानी फैट लेटर्स में इनका शुमार होता है, तो तो को भी मोटा पढ़ेंगे। तीसरा वर्ड है अल मुस्तकीम। अल मुस्तकीम, मेरे साथ साथ पढ़ेंगे। अल मुस्तकीम, अल मुस्तकीम, अल मुस्तकीम। यहां मुस्तकीम में ता को हम बारीक पढ़ेंगे, कौफ को मोटा पढ़ेंगे, और आखिर में मद्दे हारिज वक्फी कर लेंगे, जिसकी मिकदार 2 या 2.5 या 4 अलिफ के बकदर है। अब इस आयत मुबारका को, आयत करीमा को पूरा पढ़ लेते एक साथ। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम,
مزید آگے بڑھیں تو اگلی آیت ہے صراط الذین انعمت علیہم. اب اس میں ہمارے پاس کتنے ورڈز ہیں؟ 4 ورڈز ہیں. پہلا ورڈ کیا ہے؟ صراط. صراط آپ میرے ساتھ ساتھ پڑھیں گے، میرے ساتھ ساتھ پڑھیں گے. صراط صراط. اس میں 3 لیٹرز ہیں. فرسٹ لیٹر کون سا ہے؟ صاد. صاد کو موٹا پڑھیں گے، حروف مستعلیہ میں ان کا شمار ہے. اس کے بعد را ہے، را کو بھی موٹا پڑھیں گے. طا ہے، طا کو بھی موٹا پڑھیں گے. الذین. نیکسٹ ورڈ الذین. الذین. الذین میں لام پر تھوڑا سا رک کر سختی لائیں گے چونکہ لام کے اوپر تشدید ہے. لام کو نرمی سے پڑھیں گے. اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہمارے پاس ہے انعمت. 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 اس کے بعد مزید آگے بڑھیں تو علیہم. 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 یہاں علیہم میں یا حرف لین میں سے ہے. حرف لین، حروف لین کتنے ہیں؟ 3 ہیں یا 2 ہیں؟ یہ آپ سے سوال ہے. 2 ہیں یا 3 ہیں؟ تو میں ہی جواب دے دیتا ہوں، اور کامنٹ باکس میں آپ جو ہے کامنٹس باکس میں آپ اس کا جواب دے سکتے ہیں. کیا جواب ہو سکتا ہے؟ 3 ہیں حروف مدہ اور 2 ہیں حروف لین. ان میں سے ایک یہ ہے یا. یا ساکن سے پہلے زبر ہے تو وہ یا لین کہلاتا ہے. تو اس کو نرمی سے پڑھیں گے، ٹھیک ہے جناب، اور کھینچے گے نہیں. علیہم. اب اس آیت کے ٹکڑے کو پڑھ لیتے ہیں جو کہ ہم نے سیکھا ہے. صراط الذین انعمت علیہم. صراط الذین انعمت علیہم. مزید آگے بڑھیں تو نیکسٹ آیت کا ٹکڑا ہے وہ کیا ہے؟ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ٹھیک ہے، میں نے علیہم پہ وقف کیا ہے البتہ سمجھانے کے لیے، اور عائدہ بھی کے پیچھے سے ملا کے بھی نہیں پڑھا. تو یہ اصل میں ٹکڑے میں سمجھا رہا ہوں اس لیے پڑھ رہا ہوں. ٹھیک ہے، اچھا جی. پہلا ورڈ کیا ہے؟ غیری. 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 غیری میں غین کو موٹا پڑھیں گے اور را کو باریک پڑھیں گے، اور را کے نیچے زیر ہے. المغضوبی ساتھ پڑھیں گے میرے. المغضوبی. المغضوبی. غین اور ضاد دونوں کو موٹا پڑھیں گے. دونوں کا تعلق حروف مستعلیہ میں سے یعنی فیٹ لیٹرز میں سے ہے. اس کے بعد آگے بڑھیں تو علیہم. یہ گزر چکا ہے، آپ میرے ساتھ پڑھ لیں، 2 دفعہ اور ریپیٹ کر لیتے ہیں. علیہم. علیہم. اس کے بعد آگے بڑھیں تو آخری ورڈ ہے ہمارے آج کے اس لیسن کا وَلَضَّالِّينَ. آپ میرے ساتھ پڑھیں گے وَلَضَّالِّينَ. یہ بات لازم ہے، کم سے کم 3 مقدار ہے. 3 الف کے مقدر یعنی 6 سیکنڈز 3 الف کے مقدار کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے، اور زیادہ سے زیادہ 3.5 4 5 جہاں تک جس قرآت سے آپ آغاز کریں گے اسی قرآت کے تحت، اسی مقدار کے تحت آپ اپنی قرآت کا اختتام کریں گے. تو الحمدللہ آج ہماری یہ 3 آیات ہو گئی. اس کو ایک ریپیٹ کر لیتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. الحمدللہ آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا. مختصر سا درس قرآن بھی آپ یوٹیوب پہ جا کر پلے لسٹ میں آپ درس قرآن دے سکتے ہیں. اس کے تقریباً کوئی 25 سے 30 ایپیسوڈ میں نے کر دی ہیں. اس کا ایک ترجمہ کر لیتے ہیں آیت کا.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین۔ تمام تعریف کل شکر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے، الرحمن الرحیم، بہت مہربان نہایت رحم والا ہے، مالک یوم الدین، قیامت کا دن کا مالک ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے رہیں گے، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا، صراط مستقیم پر چلا، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ نے انعام فرمایا ہے، نہ ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تیرا غضب نازل ہوا، اور نہ ہی گمراہوں کے راستے پر۔ اسی ترجمے کے ساتھ میں اپنی آج کی اس ایپیسوڈ نمبر 4 کا اختتام کرتا ہوں۔ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں اللہ نے چاہا تو آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ